के साथ जंगबंदी बरकरार है, चीजें अच्छे तरीके से आगे बढ़ रही हैं। अमरीकी सदर कहते हैं कि इस्लामाबाद में ईरान के साथ 21 घंटे तक मुज़ाकरात हुए। ये बात वाज़ेह है कि ईरान एटमी हथियार नहीं बना सकता। इस बात की परवाह नहीं कि ईरान मुज़ाकरात में वापस आता है या नहीं। सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के मकामी वक्त के मुताबिक आज शाम 7 बजे से आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी का ऐलान करते हुए कहा, अब ईरान अपना तेल नहीं बेच सकेगा। आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी कर रहे हैं। ईरान की फौज तबाह कर दी और नेवी समंदर में डबो दी। हमारे पास रूस और सऊदी अरब से भी ज्यादा तेल है। अमेरिका की आबनाए हरमज़ पर नाकाबंदी की तैयारियां। अमेरिकी बहरिया ने अपनी ताकतवर तरीन जंगी मशीनों को मुतहरिक कर दिया। हमने नेटो को कई ट्रिलियन डॉलर दिए मगर वो हमारी मदद को ना आए। ट्रंप ने कहा कि अब अगर नेटो मदद करना चाहता है तो इस वक्त कोई खतरा नहीं बचा। अमेरिकी सदर की मसीहों के रूहानी पेशवा पोप लियो पर भी सख्त तनकीद, कमजोर और खतरनाक करार दे दिया। कहते हैं कि पोप लियो अच्छा काम नहीं कर रहे। मेरे ख्याल में पोप लियो को जराइम पसंद है। पोप लियो अगर कहें ईरान के पास एटमी हथियार हों तो ये बुरी बात है। मैं पोप लियो का मद्दाह नहीं हूँ। आबनाए हरमज़ पर हमारा कंट्रोल है। ईरानी पासदारान इनकलाब ने दुश्मन को खबरदार करते हुए कहा, अमरीकी फौजी जहाज करीब आए तो सख्ती से निपटेंगे। हरमज़ के करीब किसी भी किस्म की फौजी नकलो हरकत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। किसी भी ऐसे इक़दाम को सीज़फायर की खिलाफ वर्जी तस्वर किया जाएगा। ऐसे किसी भी इक़दाम का सख्त और फैसलाकुन जवाब दिया जाएगा। अमरीकी फौज के आबनाए हरमज़ की जानिब बढ़ने के ऐलान से खित्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ने का खदशा है। बरतानिया अमरीकी सदर की जानिब से आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी में शामिल नहीं होगा। तर्जमान बरतानवी हुकूमत के मुताबिक आबनाए हरमज़ में जहाज रानी की आज़ादी और हरमज़ खुलने की हिमायत जारी है। यह आलमी मईशत पर और मुल्क में महंगाई का दबाव करने के लिए बहुत ज़रूरी है। आबनाए हरमज़ के लिए कोई टूल आयद नहीं होना चाहिए। बरतानिया दीगर शराकतदारों के साथ आज़ाद जहाज रानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वसी इत्तेहाद बनाने पर काम कर रहा है। हमारे हुकूक का एहतराम किया जाए तो अमन का रास्ता निकल सकता है। अमेरिका खुद को आका समझना छोड़ दे तो मुआहदे की राहें खुल सकती हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं कि ईरानी कौम के हुकूक का एहतराम किया जाए तो मुज़ाकरात नतीजा खेज हो सकते हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की जानिब से मुज़ाकराती टीम के अरकान की कारकर्दगी की तारीफ की गई। मुज़ाकराती टीम और डॉक्टर कालिबाफ की खिदमत को सराहता हूँ। खुदा मुज़ाकराती टीम को मज़ीद ताकत दे। नाम निहाद नाकाबंदी के बाद जल्द आप $4 से $5 वाले पेट्रोल को याद करेंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ का सदर ट्रंप के आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी के बयान पर तंज। कहा, ईरान के अज़्म को दोबारा आजमाने की कोशिश ना करो। किसी भी गलती का पहले से बड़ा सबक सिखाएंगे। अमरीकी धमकियों का हमारे लोगों पर कोई असर नहीं होता। आप जंग करेंगे, हम भी जंग करेंगे। अगर आप मंतक के साथ आगे आएंगे तो हम भी मंतक के साथ ही बात करेंगे। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज आज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में उतार चढ़ाव। कारोबार के आगाज पर 100 इंडेक्स में 5000 से ज्यादा पॉइंट्स की मंदी। एक साथ ही 5 हदें गिर गईं। स्टॉक मार्केट में कारोबार के आगाज पर 5525 पॉइंट्स की कमी हुई। दौरान कारोबार 100 इंडेक्स 1,61,000 पॉइंट्स की सतह पर पहुंचा। बाद 1000 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे से इंडेक्स 1,62,900 के करीब ट्रेड करने लगा। अमरीकी सदर के आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी के ऐलानात। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में फिर इजाफा। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत 9% बढ़ गई। आलमी मंडी में ब्रेंट खाम तेल $103 फी बैरल पर फरोख्त होने लगा। WTI $105 फी बैरल से ज़्यादा में फरोख्त होने लगा।
UAE مربن خام تیل کی قیمت میں 1% کمی آئی۔ UAE مربن خام تیل $98 فی بیرل پر فروخت ہونے لگا ہے۔ پاکستان میں سونے کی قیمتیں کم ہونے لگیں۔ ملک بھر میں سونے کی قیمت میں کمی، سونا سستا ہو گیا، چاندی مہنگی ہو گئی۔ صرافہ جیولرز کے مطابق 24 قیرات فی تولہ سونا 700 روپے سستا ہو گیا۔ 24 قیرات فی تولہ سونا 4,96,962 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 600 روپے سستا ہو کر 4,26,064 روپے پر آ گیا۔ 24 قیرات فی تولہ چاندی کی قیمت میں 50 روپے اضافہ ہوا، فی تولہ چاندی کی قیمت 8,064 روپے تک پہنچ گئی۔ جنگ کے خاتمے کے لیے امریکہ کے ساتھ نیک نیتی سے بات چیت کی۔ امریکہ سے 47 برس بعد اعلیٰ ترین سطح پر گہری بات چیت ہوئی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا سوشل میڈیا ایکس پر پیغام میں کہنا تھا کہ اسلام آباد معاہدہ ہونے والا تھا، امریکہ کا سخت رویہ رکاوٹ بنا۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت سے چند قدم کے فاصلے پر تھا، حد سے زیادہ شرائط اور پل پل بدلتے موقف کی وجہ سے معاہدہ نہ ہو سکا۔ کوئی سبق نہیں سیکھا گیا، نیک نیتی سے نیک نیتی ہی جنم لیتی ہے۔ اسلام آباد میں ملاقات اچھی رہی، زیادہ تر نکات پر اتفاق ہو گیا۔ امریکی صدر ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر پیغام، کہتے ہیں اسلام آباد مذاکرات میں ایک اہم چیز حاصل نہیں ہوئی، وہ جوہری معاملہ ہے۔ اسلام آباد جانے والے امریکی وفد سے ایرانی وفد کی اچھی دوستی ہو گئی ہے، لیکن ایران سنجیدہ نہیں ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی مذاکرات کے انعقاد کے لیے پاکستانی قیادت کی تعریف، کہا فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں مذاکرات ہوئے، دونوں کی قدر کرتا ہوں۔ ٹرمپ کا امریکی بحریہ کو آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی کرنے کا حکم، کہا نیوی ہرمز کی ناکہ بندی کرے، ایران کو ٹیکس نہیں لینے دیں گے، ہرمز کی تمام سرنگیں تباہ کریں گے۔ مذاکرات میں ناکامی کے بعد صدر ٹرمپ کا ایران پر محدود فضائی حملوں پر غور۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا کہ صدر ٹرمپ اور ان کے مشیران اس بات پر غور کر رہے ہیں کہ امن مذاکرات میں ناکامی کے بعد ایران کے خلاف محدود فوجی حملے دوبارہ شروع کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی بھی برقرار رکھی جائے۔ مکمل فضائی بمباری کا امکان کم ہے کیونکہ اس سے خطے میں مزید عدم استحکام پیدا ہو سکتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب تو پوری طریقے سے انگیج کر رہے تھے، ان کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے، وہ پارٹی کے چیئرمین ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے انٹرنیشنل میڈیا پہ بہت زیادہ ایکٹیو تھے ان مذاکرات کو اور کامیاب کرانے کے لیے۔ ایران امریکہ نے پاکستان پر اعتماد کیا اور اسلام آباد آئے۔ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کی کوششوں سے امن مذاکرات ممکن ہوئے۔ بلاول بھٹو بھی امریکہ ایران مذاکرات کی کامیابی کے لیے متحرک تھے۔ جو قوتیں آپس میں بات نہیں کرتی تھیں، ہم انہیں اسلام آباد لائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بچوں کو قطرے پلا کر پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ مہم 19 اپریل تک جاری رہے گی۔ عوام پولیو ٹیمیوں سے بھرپور تعاون کریں۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے خلاف ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات اور ساکھ متاثر کرنے کا سے عدم حاضری پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ عدالت نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ سینئر سول جج عباس شاہ نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے خلاف درج مقدمے کی سماعت کی۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے کیس کی سماعت 16 اپریل تک ملتوی کر دی۔ افغان طالبان رجیم نے آزادی صحافت کا گلا گھونٹ دیا۔ صحافتی تنظیم AMSO کا سخت رد عمل۔ افغان میڈیا سپورٹ آرگنائزیشن نے کہا کہ طالبان رجیم میں صحافیوں کی بلا جواز گرفتاریوں، ناجائز حراست نے خوف، دباؤ اور عدم تحفظ کی فضا کو مزید گہرا کر دیا۔ طالبان رجیم میں سچ بولنے والے صحافیوں کی آوازیں جبر، دھمکیوں اور سینسرشپ کے زور پر دبائی جا رہی ہیں۔ صحافیوں کی غیر قانونی حراست تمام بین الاقوامی معاہدوں اور مہذب اقدار کی خلاف ورزی ہے۔
یورپی ملک ہنگری میں پارلیمانی انتخابات میں اپوزیشن نے غیر معمولی جیت حاصل کر لی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت یافتہ ہنگری حکومت کو شکست ہو گئی۔ ہنگری کی اپوزیشن جماعت تیسزا پارٹی کی حیران کن کامیابی۔ وزیر اعظم وکٹر اوربان کی جماعت فیدیز کو واضح شکست۔ وزیر اعظم وکٹر اوربان نے پیٹر مجیار کے ہاتھوں شکست تسلیم کر دی۔ پارلیمانی انتخابات میں پیٹر کی کامیابی کے بعد حامیوں کا جشن، لاکھوں افراد سڑکوں پر نکلا۔ اور موسیقی کی تاریخ کی نہایت عظیم اور ہمہ جہت آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ بھارتی لیجنڈری گلوکارہ آشا بھوسلے 92 برس کی عمر میں پرلوک سدھار گئیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق آج دوپہر 4 بجے شیواجی پارک میں آشا بھوسلے کی آخری رسومات ادا کی جائیں گی۔ آشا بھوسلے کو سینے میں انفیکشن کے سبب گزشتہ روز اسپتال داخل کرایا گیا، جہاں انتقال کر گئیں۔ 8 دہائیوں سے زائد عرصے تک بھارتی سینما اور موسیقی کی دنیا کو متاثر کیا۔